بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجاہدین فلسطین نے اسرائیل کے خلاف جو بھرپور کارروائی کی ہے ہم اس کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں اور اس کامیاب کارروائی پر ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. فلسطینی عوام جو ایک طویل عرصے سے ارض فلسطین کے آزادی کے لیے اور مسجد اقصی کی حفاظت کے لیے جو جدوجہد اور جو محنت کر رہے ہیں اس پر پوری امت مسلمہ ان کو سلام پیش کر رہی ہے. میں عالم اسلام کے تمام اسلامی ممالک سے اپیل کرتا ہوں کہ اس مشکل گھڑی میں فلسطینیوں کو تنہا چھوڑنے کی بجائے ان کا بھرپور ساتھ دے. اسرائیل کا وجود ناپاک ہے، ناجائز ہے. انہوں نے ایک مظلوم قوم پر صدیوں سے ایک ظلم ڈایا ہے، ان کی زمین پر انہوں نے قبضہ کیا ہے، ان کے مساجد کو جلائے ہیں، ان کے بچوں کو قتل کیا ہے، ان کی معاشی قتل عام بھی کیا ہے. اس لیے فلسطینی عوام حق بجانب ہے کہ اپنی آزادی کے لیے، اپنی عزت کے خاطر، اپنی نسلوں کو بچانے کے خاطر، فلسطین کے آزادی کے خاطر جو جدوجہد کریں، محنت کرے، جہاد کرے، دشمن کا مقابلہ کرے. پوری امت مسلمہ اس مقدس جہاد میں ان کے ساتھ کڑی ہے.